شاباش شاباش بہت ہی اچھا بال مسٹر اکمل جنہوں نے کل تبسم کنگز کے چھکے چھڑا دیئے تھے آٹھ اوور میں 151 رن کا ٹارگٹ چیز کیا اسی بولر نے چھ لگاتار چھکے بھی لگائے تھے اچھا آل راؤنڈر ہے کلندری والے تہاڈی کا ہی منت ہے رسی کو تھوڑا جا کے کالی کو ریکویسٹ کرتا رہے ہیں سرپرست اعلی جناب الحاج چوہدری رمضان علی جانو نکلا مزار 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 نہیں بھائی ریال ایڈلیڈ ہے گیم اور ہے شابا شابا گیل ہوں گی اچھا گراؤنڈ شاک چار رنز کے لیے لگلی پیسا آن امان دو موبائل او شاپا گیرے امپیر انبو او شاپا گیرے بڑی اچھی بولنگ کا مظاہرہ ہو رہا ہے پر بابن بجو مار موشن ابائی سرائی ملک افضل بالی آٹھ آٹھ پر ہیں مار گل کر دیا پہلا نقصان بیٹسمین نے اچھا گراؤنڈ شاٹ یقیناً چار رنز میں کھیل لیا منیر مرید بڑی خوبصورت چار لیکن مزر کو دکھانے پھر سے لولی ڈلیوری یار بولر مہمان ہے زوردار تالیوں سے جائیں اچھی پلے بازی کا مظاہرہ کر رہے ہیں امپیر سگنل نو بال گڈ کھکنگ گڈ چیک تینی کرے انتیامن لبوں شکریہ چال کے کھیل دیا ہے کھیل دیا ہے سجاد زخمی بتائیں اللہ پوچھے شکریہ ادا کر دیا جناب بھائی سے شان شانی لیج بال فش اپنا نام سجاد زخمی نے جی لولی ڈلیوری امپائر سگنل واہ ایچ ای ایف شابا گیند ہوگی شابا گیند ہوگی کی نگری سلطان الفقراء اولیاء اللہ نبی کے علی کو ولی کہنے والے اور ولی بن گئے یا علی اوور ہوا ختم تین اوور کے اختتام پر سکور جا پہنچا 19 شابا گیند ہو گئی شاباش شاباش چٹا شاباش چال کے کھیل دیا ہے مزار مزار بن
جب چوکا چھکا لگے تب چلانا بس ہاں جی ساتھ دینا ہوگی صدا بہار کے بولرز کو شاباش اللہ معافی آج کے دن کا لمبا تڑنگا چھکا پھر جمے گا اور اسٹیج پھر سے اللہ اکبر وائن جگہ میرے خیال سے اسی انتظار میں کھڑے تھے اور جہاں سے نعرہ لگے انٹرٹینمنٹ سپورٹس چینل ڈاکٹر مشتاق حسین کی پوزیشن کاغذ اچھا گراؤنڈ شاٹ اور آئے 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 سنگل بھی نہیں بننا تھا خوبصورت شاٹ ہمارے پاس بہن موجود اللہ اکبر ایک اور لمبا ترنگا چھکا یہ اچھے بیٹس مین کی خوبی ہوتی ہے عامر فہیم کے اس نے چار اوور پہلے روکے گنجائش ہوتی ہے کوارٹر فائنل ہے آپ کوئی بندہ اندر نہیں جائے گا جناب چودھری عمران علی راجپوت اور ان کے عمران جناب چودھری امین راجپوت اچھی بلے بازی جا رہی باہر والوں کو تین اوور میں 19 رن تھے اور آپ پٹائی دیکھیں جناب حاجی جاوید اور شانی بھٹی گراؤنڈ احمد پر خوش احمد ان کہتے ہیں ویلکم جو سات بسم اللہ جی آئے تین لے جائیں چودھری رشید احمد راجپوت چودھری عمران راجپوت جناب چودھری رشید ان کے ہمراہ جناب چودھری عمران علی چودھری عمران صاحب بڑے دکھ فرمانوں نہ لگ رہے ہیں دے جڑے آؤ پچ کنڈ کر جائیں پہلا آؤ کوئی سنگت کے قابل آنگن گڑے میں تو سانس دیتا ہمیں سنگے سجنے سانس دیتے ہیں نہیں بھاوے کر جائیں چاہ کے تمام ہیں انہوں نے قبر کے فاتح کی پڑھنے جڑے جینے آنے گرنا ہمیں شکریہ ادا کر دیں جناب چودھری عمران راج بھوک چودھری بولر نیم کیا ہے اچھی شاٹ چھ رنز کے لیے ایسا نباز اچھو جی ونس اگین ایسا نباز اچھو کے لیے تالیاں ہو جائیں اور ہنڈرڈ مکمل ہو گیا سات بسم اللہ جی آیا نو بڑے پیار دار عذابے سجنہ دے ملے اندور ہندے لکھا دکھا دے گردابے کہنا ملک ہے نا تو یہ آسم نہیں شکوں کی ہے ٹرک زوردار تالیاں یار اچھے انتظامات کو مبلغے کے کہا یار روپے حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی کے وہ حد شکر مزار دی مربانی جیو الہاج رمضان علی جانو دعا دعائیں کہ مالک آپ
करें यार छोटे बच्चे के लिए जोरदार तालियां शॉट ऑफ दी हां उम्र के अख्तताम पर बढ़ते हुए स्कोर 118 سجاد الزخمی وہ میرے خیال اکمل نے دو اوور کیے ہیں اور او آؤٹ ہو گیا جی شکریہ ادا کرتے ہیں جناب چوہدری رشید احمد راجپوت چوہدری عمران راجپوت اور جناب الحاج چوہدری رمضان علی جان سربراہ جناب چوہدری رشید احمد چوہدری عمران خوبصورت شاٹ یار اس بچے کا سٹائل لے کے زوردار تالیاں ہو جائیں جی او چوہدری نذیر احمد راجپوت کے برادر حقیقی جناب الحاج رمضان علی جان چوہدری عمران راجپوت چوہدری رشید راجپوت ارشد عباس میموریل شیرگاڑ بامقابلہ دوسرا لائن خوبصورت شاٹ اس بیٹسمین کے لیے زوردار تالیاں ہو جائیں 50 بھی مکمل ہو گئی اور بھائی سجاد زخمی اپنی ٹیم کو ادھر ہی کھڑا کریں پانچ اوروں میں 121 رن ایسے جیسے آپ فوڈ پانڈا کھا رہے ہوں ایسے چل سلو کرو کرو خوبصورت شاٹ 6 رنز کے لیے چار چوکے باہر والے بتا دیں باہر ٹھیک ہے چوکے تریٹ ٹرافی جو بیسٹ بیٹسمین کے ہائے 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 لولی ڈیلیوری یار اس بچے کے نام کی زوردار تالی ہو جائے انتظامات انفرادی انعامات امتیازی خصوصیات ہر کوارٹر فائنل کے لیے مین آف دی میچ کے لیے وی آئی پی قسم کی ٹرافی کیا مزید کہتے ہیں لگتے کدے آدھے پے فلٹر باہر کرنا ہے تلی نو اندر کرنا اور پہلی کامیابی اچھا گراؤنڈ شاٹ مارنا باہر گھروانا انسپکٹر اینٹی کرپشن یہ ہے اکمل اللہ معافی کل کے بھی ہیرو بیٹسمین شام تک اور پڑھ رہی شام تک پڑھ رہی ویلکم جناب ذیشان شانی موزہ بالی اچھی بولنگ کا مظاہرہ ہو رہا ہے عمر ہوا ختم دو اوور کے اختتام پر سکور جا پہنچا اوور کرامڑے نے ایک کو میچ نہیں مہربانی کرو سنگل کو بدلا چار میں رڑا میرا برا اپنی ہم جناب اچھے پکوان کوک ماسٹر اپنے بھائی سیکنڈ پہ میچ ہے اور یہ کیچ نہیں چھوڑا میں چھوڑا ہے بولنگ یا کیا بات
رشاد اچھا کیا اسد اچھا نیکسٹ بیٹس مین ذرا جلدی جائے بھائی بولیں گے کیا بات کیا بات كيفي اور یہ شیخن والوں کی آخری امید بھی چلتی بنی اب جا رہے ہیں حاجی سجاد زخمی امام علی سلطان کے نو دفعہ کے حاجی جناب حاجی سجاد زخمی رہنا کیتی اج بھی نہ مطلب تو کیڑا باندھ ہی کہیں دے آرام تے روندا چھوڑ کے ٹر اس نے جڑے کھڑ گئے نہیں اج آن کے ہنے وکرا سمن دا آدی بن تے اللہ اکبر آنا جانا سر گل پتا شاباش گڈ بالنگ بہت اعلی شاباش شاباش 4 اوور 35 اللہ معافی 4 اوور میں سجاد زخمی كاتي اطول مريضه كابو بلا نكس بكس بنزا جلدي جاي اگر ريكوست اه